क्लास में हूँ बेटा। जी सर, ये मीटिंग हेलो। सर मीटिंग एंड होने लगी है। मैं आपको लिंक शेयर करती हूँ दोबारा से। अच्छा जी। अंजाम सोल्यूशन एक्सक्यूज मी शुड बी सर। जितने भी आप सोल्यूशन जी। जी सर, ये मीटिंग एंड हो रही है। मैं आपको लिंक शेयर करती हूँ दोबारा। इसका ओके टाइम बेटा। खत्म हो गया है। ओके बेटा। ओके सर। के दो एस्पेक्ट्स होती हैं। जो बुलिंग इंटरवेंशन होती है उसकी दो एस्पेक्ट्स होती हैं। पहली एस्पेक्ट ये है कि आप विक्टिम के साथ इंटरेक्शन करते हो, उसकी फैमिली के साथ इंटरेक्शन करते हो, और बाय एनकरेजमेंट or support, and by evoking resilience, and by removing guilt, or by guiding him or protecting him and providing him safety, आप उसको इंश्योर करते हो कि उसका जो फंक्शन है वो नॉर्मल हो जाए। ठीक है। उसके बाद आप इसी तरीके से जो है, जो बुली है, जो कर रहा है, उसके साथ भी इंटरेक्शन करते हो और देखते हो कि उसने किस तरीके से, यानी उसमें कोशिश करनी चाहिए कि उसको गाइड किया जाए ताकि वो या रिकन्सिलिएशंस के ज़रिए या रेस्टिट्यूट के ज़रिए या अपोलॉजी के ज़रिए या किसी भी और मीन के साथ वो जो है विक्टिम जो है उसको सेटिस्फाई करने की कोशिश करे। कई दफ़ा ऐसे होता है कि बच्चे अपने वालदैन को देख के बुलिंग बिहेवियर सीख रहे होते हैं, यानी उनके वालदैन में टेंडेंसीज होती हैं कि वो बच्चों में इनकॉर्पोरेट करते हैं बुलिंग का एक स्टाइल। तो उस सूरत में वो वालदैन जो हैं उनकी काउंसलिंग होनी चाहिए, इंटरवेंशन होनी चाहिए। लेकिन ये महज़ब मुआशरों के बेटा तरीके हैं। यहाँ तो आप कोशिश करेंगे तो लोग लड़ने को आ जाएंगे आपके साथ। ये महज़ब शाइस्ता जो होते हैं मुआशरे, उनका ये तरीक़ाकार होता है कि जो तंग कर रहा है उसको भी बताया जाए कि आप माफ़ी मांगें, आप अपना रवैया दुरुस्त करें, आप अगले की डिग्निटी का ख्याल करें, लेकिन उसमें उसकी सेल्फ रिस्पेक्ट को भी मद्देनजर रखा जाना चाहिए। ये ना हो कि वो नाइट महसूस करना शुरू हो जाए और वो क्राइसिस की सिचुएशन में हो जाए। ऐसी सूरत में ये भी असेसमेंट हो करनी चाहिए कि जो वालदैन हैं, जिसको जो बुली के वालदैन हैं या जो फैमिली है या जो सराउंडिंग है, कहीं वो तो नहीं ऐसी जो उसके अंदर ये टेंडेंसी जो है पैदा कर रही है। तो ऐसी सूरत में फिर उनकी काउंसलिंग होनी चाहिए कि हो सकता है वो उसके अंदर ये टेंडेंसी पैदा कर रहे हों। तो बुलिंग के केस में जब बुलिंग आपके एक क्राइसिस सिचुएशन बनी हो तो उसके लिए अप्रोच जो इंटरवेंशन की है वो विक्टिम फोकस्ड भी हो सकती है और बुली फोकस्ड भी हो सकती है। लेकिन एडवाइजेबल ये है कि दोनों का ख्याल रखा जाए और दोनों को ही अप्लाई किया जाए। लेकिन अगर लोकेट नहीं हो सकता, क्योंकि साइबर बुलिंग में कई दफ़ा ऐसा पॉसिबल नहीं होता कि आप देख सकें कि क्या प्रॉब्लम हुआ है, कहाँ पे हुआ है, तो उस सिलसिले में फिर आप विक्टिम पे ही फोकस करेंगे। तो बकिया जहाँ तक वो हेल्थ और यूएस हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के कवानीन या जो मैंने आपको वो प्रोसीजर्स बताए हैं, तो जब आप एडमिनिस्ट्रेटर बनोगे अपने कहीं इंस्टीट्यूशन में या जाओगे तो वहाँ बुलिंग रोकने के लिए हो सकते हैं और सोशल बुलिंग रोकने के लिए भी हो सकते हैं अगर आप एडमिनिस्ट्रेटिव पोजीशंस में हो। लेकिन ये है कि इनमें से बहुत सी चीज़ें हमें अपनी कल्चरल नीड और सोशल नीड्स और जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं उनको देखते हुए अडॉप्ट करनी पड़ेंगी। लेकिन ये एक बिल्कुल तयशुदा बात है कि जो बुलिंग है वो लोगों को बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब करती है। और अगर अमेरिका जैसे महज़्ज़ब मुल्क में 2 लाख तलबा स्कूल सिर्फ इसलिए नहीं जाते कि उनको कहा, उनकी वो बुलिंग के खौफ से स्कूल नहीं जाते, तो पाकिस्तान में उन लोगों की कितनी तादाद होगी ये अब आप खुद तसव्वुर कर लें और सोच लें। लेकिन ये है कि ये ट्रीटेबल है, इसको हल किया जा सकता है
اور اس میں اگر آپ کی ایکسپرٹ اوپینین، آپ ایکسپرٹ وے میں اس کو ہینڈل کرنے کی کوشش کریں گے تو اس میں یہ ہے کہ کوئی مشکل نہیں ہوگی. 3 چیزوں کا بہت زیادہ خیال رکھتے ہیں وکٹم کے ساتھ کام کرتے ہوئے. اس میں یہ دیکھتے ہیں کہ ایک تو اس کی سیفٹی انشور کرتے ہیں، اور ایک یہ انشور کرتے ہیں کہ وہ پروٹیکٹڈ فیل کرے، اور ایک یہ بات ضروری ہوتی ہے کہ اس کے اندر ایک سینس آف گلٹ پیدا نہ ہو. اگر وہ اپنے آپ کو بلیم کر رہا ہے تو وہ بھی غلط ہے، کیونکہ اگر وہ اس کا خود قصور ہوتا تو وہ یعنی اس طریقے سے اپنے آپ کو بلیم نہ کرتا. تو یہ ایک کائنڈ آف وڈرال کا ایک رویہ اس کے اندر پیدا ہو گیا. تو وہ وڈرال کو ایڈریس کرنے کے لیے بھی آپ کو چاہیے کہ آپ اس کو پرویژن آف سیفٹی جو لیک کر رہی ہے وہ اس کو پرووائڈ کریں، پروویژن آف سیکورٹی جو لیک کر رہی ہے وہ اس کو پرووائڈ کریں، اور جو وہ ان پروٹیکٹڈ محسوس کر رہا ہے اس کو وہ پروٹیکٹڈ محسوس کروائیں. تو یہ بیسک یعنی فیملی جو ان کی ہے اس کے ساتھ، اس میں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ والدین کو آپ گائیڈ کریں جو وکٹم ہے اس کے. کئی دفعہ یہ ہے کہ وہ بچہ بیچارہ تنگ ہو کے آیا تو والدین نے اسے پیٹنا شروع کر دیا کہ اور باہر جاؤ، تو وہ نہیں ہونا چاہیے. تو اس میں ان کو بھی سمجھانا چاہیے کہ اس کا تو قصور کوئی نہیں ہے، یہ تو بے بس ہے، اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے، اور اس کا تو میٹر ہی نہیں ہے، یہ تو ایکسٹرنل انوائرمنٹ کی وجہ سے، افیکٹ کی وجہ سے یہ ایسے اس نے بیہیو کیا ہے. یعنی کئی دفعہ وہ بہت زیادہ ایموشنلی ڈسٹرب ہو جاتے ہیں بچے، اور اس کے بعد وہ گھر میں ان کا بیہیویئر بالکل تھوڑا سا ڈیفرنٹ ہو جاتا ہے. تو یہاں پہ آپ کی جو انٹرونشن ہے پھر کام کرے گی. تو اس کی پیرنٹس کو بھی سمجھانا چاہیے کہ وکٹم کا جو اصل ریزن ہے اس کے بیہیویئر کا یہ ہے. تو وہ ریزنز جب پیرنٹس کو سمجھایا جائے گا ان کو بھی سمجھ آ جائے گا، جب وکٹم کو سمجھایا جائے گا تو سیلف بلیم جو ہے وہ ختم، گلٹ ختم ہو جائے گا. اور جس وقت آپ اس کو گلٹ ختم ہوگا تو وہ پروٹیکٹڈ بھی محسوس کرے گا اور سیکیور بھی محسوس کرے گا. تو یہ ریکوائرمنٹس ہوتی ہیں جس وقت آپ وکٹم کی فیملی کو آپ فوکس کرتے ہو ان کیس آف بلنگ. اب بلنگ تو تم لوگوں کو میں نے ڈیٹیل سے سمجھا دیا ہے. اسی طریقے سے جس وقت آپ جو بلی ہے اس کی فیملی کو یا اس کو فوکس کرتے ہو تو دیکھو وہ بھی ہیومن بینگ ہے. ہر کلچر کے اپنے ڈفرینٹ نارمس ہیں، ریکوائرمنٹس ہیں، ریلیجس نارمس ہیں، ریکوائرمنٹس ہیں، سوشل نارمس ہیں، ریکوائرمنٹس ہیں. ان کو مد نظر رکھتے ہوئے اس کو احساس دلانا ہے کہ وہ مینز ایسے اڈاپٹ کرے کہ جس کے ذریعے سے جس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے اس کو احساس ہو جائے کہ وہ یعنی اس کی جو تلافی اس زیادتی ہے اس کی تلافی ہو گئی ہے بائی اپولوجی، بائی ریکنسیلیشن، اور بائی کوئی بھی اس قسم کے مینز ہو سکتے ہیں جو بلی کی طرف سے اس کو آفر ہوں. لیکن ایسا کرتے ہوئے اس بات کا بھی آپ نے خیال رکھنا ہے کہ وہ جو آپ سب اس کو کر رہے ہیں اس سلسلے میں تو اس میں کہیں اس کو اس کی سیلف ریسپیکٹ مجروح نہ ہو جائے، کیونکہ وہ بھی ہیومن بینگ ہے. تو اس کے نتیجے میں بھی پھر وہ اوور ری ایکٹ بھی کر سکتا ہے، اس میں پرابلمز بھی آ سکتے ہیں. تو یہ سب چیزیں آپ کو غور و فکر کرنا پڑتی ہیں. تو اس میں بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ وہ بھی بیچارہ بے قصور ہوتا ہے، وہ فیملی کا جو ایک اس کا ایٹماسفیئر ہے، جو فیملی ایٹیٹیوڈز ہیں یا فیملی جو یعنی کنڈکٹ ہے، اس کی وجہ سے وہ اس میں یعنی اس سچویشن میں وہ آ جاتا ہے. تو اس میں پھر آپ کو فیملی کو فوکس کرنا چاہیے، پیرنٹس کو فوکس کرنا چاہیے، ان کو سمجھانا چاہیے کہ جناب آپ ایسے کہتے ہیں، یہ ینگ بچہ یا بچی یہ پھر ایسے بیہیو کرتا ہے، اس کے نتیجے میں یہ نتیجہ نکلتا ہے، تو آپ کو خیال رکھنا چاہیے. لیکن اس میں بھی اس بات کا خیال رکھیں کہ ان کی جو پرسنل ڈگنیٹی ہے یا سیلف جو ہے وہ کسی طریقے سے افیکٹ نہ ہو یا ہرٹ نہ ہو. تو یہ ہے بیٹے ٹوٹل جو آج ہم نے بلنگ کے بارے میں پڑھا اور سمجھا. اور اس سلسلے میں اب اگر آپ کے پاس کوئی سجیشن ہے یا کویسچنز ہیں تو پوچھ لیں. یہ بہت زیادہ ہینڈلنگ بہت
टेक्टफुली करनी पड़ती है, क्योंकि